السلام علیکم اسٹوڈنٹس، سر رائز سائنس اکیڈمی چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ، سب سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ جن بچوں نے ابھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اس کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو ایک لائک بھی دیا کریں۔ اسٹوڈنٹس، آج کی ویڈیو ایک خاص ٹاپک ہے۔ تھوڑے دن پر کل بلکہ یوٹیوب چینل پر ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی جس کے اندر ہمارے بھائی ایک یوٹیوبر ہیں جو پنجاب یونیورسٹی سے ریلیٹڈ ویڈیو بناتے ہیں۔ انہوں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ بی اے بی ایس سی اور اے ڈی پی یعنی جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹی کے، یہ ویڈیو کے آپ کلپ دیکھ لیں، یہ والی ویڈیو جس کا تھم نیل میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ والا تھم نیل ہے۔ اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ بی اے بی ایس سی اور اے ڈی پی کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں انہیں 33 مارکس دے کر پاس کر دیا جائے گا، یعنی کسی کو فیل نہیں کیا جائے گا، جیسا کہ انٹرمیڈیٹ اور میٹرک کے اسٹوڈنٹس کو گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے۔ تو کیا کافی سارے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے ہیں کہ کیا خبر یہ سچی ہے یا نہیں؟ تو اسٹوڈنٹس، میں آپ کو بتا دوں کہ بھائی نے ویڈیو تو اپلوڈ کی ہے لیکن اس کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے، بالکل کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے۔ آپ نے یاد رکھنا ہے، کسی بھی اسٹوڈنٹس کو 33% مارک دے کر پاس نہیں کیا جائے گا اور کسی قسم کا کوئی ریلیف بھی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو نہیں ملے گا، چاہے وہ کسی بھی یونیورسٹی کے۔ لہٰذا آپ ایسی نیوز پر بالکل یقین نہ کریں اور اپنی تیاری جاری رکھیں۔ سارے اسٹوڈنٹس، یہ اس قسم کی مطلب کوئی صداقت نہیں ہے، میں نے یونیورسٹی میں سے کنفرم کیا ہے، چاہے وہ بیزیو والے ہوں، پنجاب والے ہوں، آئی یو، کوئی بھی یونیورسٹی ہو، اس قسم کا کسی بھی اسٹوڈنٹ کو ریلیف نہیں دیا جائے گا۔ اتنا کرونا ہونے کے باوجود آپ کو ریلیف نہیں ملا تو اب کیسے ملے گا؟ لہٰذا آپ اپنی تیاری پر فوکس کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔